वमिन आना इल्लैली से मुराद मगरिब की और इशा की नमाज है, ठीक है। वो अतराफन नहारी और किनारों पर दिन के, इससे मुराद फिर फजर और असर की, क्योंकि ये किनारे हैं ना, सूरज तुलू होता है तो उस वक्त कौन सा किनारा होता है, पहला किनारा तुलू होने वाला, वो फजर की, और जब गुरूब होने से पहले का जो किनारा है वो क्या है, असर। तो यहाँ पे मुराद फजर और असर है। अब आप कहेंगे दोबारा रिपीट की गई है ये नमाज है, क्योंकि फजर और असर की नमाज की बड़ी इंपॉर्टेंस है। आपने ये कुरान के अंदर ही पढ़ा ना, हाफिदु अलस्सलाति वस्सलातिल वुस्ता वक़ूमू लिल्लाहि क़ानितीन। तो सब नमाजों की हिफाजत करो, दरमियानी नमाज की ज़्यादा हिफाजत करो, क्योंकि इस नमाज को अल्लाह ने दरमियानी नमाज कहा, ठीक है। तो फजर की नमाज की भी बहुत अहमियत है, कहा गया ना फजर और ईशा की नमाज किन पर बारी होती है, जो मुनाफिक होते हैं। और फजर की जो पहली दो रखते हैं वो दुनिया माफिया से सब से बढ़कर है। और फिर इस टाइम फरिश्तों की ड्यूटीज भी चेंज होती हैं, ठीक है। तो ये दोबारा से ताकीद की गई, वह अतराफ नहारी, और किनारों पर दिन के। अब कुछ लोग कहते हैं जी मुझे दिखाओ कुरान के अंदर कहाँ पे कहा गया कि 5 वक्त की नमाज पढ़े। ये है आयत, ठीक है। कुरान के आयात की सही तफसीर की जाए ना तो हम कंफ्यूज नहीं होते। कुछ लोग ना हदीस के कायल नहीं होते और वो फिर नमाजों के भी, नमाजें अगर पढ़े या ना पढ़े उनको कोई फर्क नहीं पड़ता, कहते हैं कौन सा कुरान में हमें कहा गया नमाजें 5 नमाजें पढ़ो, कौन सा कुरान में रकात बयान की गई, कौन सा कुरान में तरीका बताया गया। तो कुरान अकेला काफी नहीं होता, ठीक है। नमाज कायम ही की जाती है, ठीक है। नमाज कायम ही की जाती है। नमाज के लफ्ज कायम, कयाम से या खड़े होना, खड़े होकर की जाने वाली इबादत, इसी को कयाम कहते हैं और कायम कहते हैं। ये हमारी जुबान में पढ़ना लफ्ज इस्तेमाल हुआ है, क्योंकि इकरा लफ्ज कुरान में कुरान के लिए इस्तेमाल था, कुरान को पढ़ो, नमाज को पढ़ो नहीं, नमाज को कायम करो। हमारी लैंग्वेज में हम नमाज पढ़ने लगे हैं, लेकिन हमारा मतलब यही होता है कि नमाज हम कायम करने लगे। तो कायम का मतलब ही यही है, कायम कयाम। कयाम क्या होता है, खड़ा होना, खड़े होकर इबादत करो अल्लाह की। अब कायम का मतलब ये थोड़ी है कि उसको बस लेकर बैठ जाए, वो कायम है। कोई भी चीज कायम की जाती है तो उसको किया जाता है। नमाज को कायम करने का मतलब यह है कि जो तरीका, जो सलीका अल्लाह के नबी ने सिखाया उसके मुताबिक एक इबादत करना, खड़े होकर कयाम करना। लअल्लक तर्ज़ा, ताकि आप राजी हो जाएं, यानी इबादत आप करो और राजी भी तुम हो जाओ। कितनी खूबसूरत बात है कि नमाज और सब्र की बरकत से आपको कुछ ऐसा अता किया जाएगा कि आप राजी हो जाएंगे, ठीक है। फायदा भी हमारा। लअल्लक तर्ज़ा, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नसीहत की सब्र और नमाज। वैसे भी कुरान सूरह बकरा के अंदर आप पढ़ते हैं ना, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इस्तईनु बिस्सब्रि वस्सलाह, जब भी मुश्किल पेश है, कोई आपके साथ ना हो या हो भी लोग आपके साथ, आपको तसल्लियां दें ऊपर ऊपर से या दिल से दें, लेकिन आप एक बात ना भूलें कि आपकी सब्र, आपका सब्र और आपकी नमाज आपकी जो मदद कर सकता है कोई और नहीं कर सकता। इसलिए जब भी मुसीबत आए 2 नफल पढ़ के अल्लाह से दुआ करें और खूब खूब सब्र करें। अल्लाह के नबी को भी ये सिखाया गया, सब्र करें उसके बाद नमाजें पढ़ें। जब आप ये दोनों काम करेंगे ला अल्लाह का तर्ज, अल्लाह आपको ऐसा कुछ अता करेंगे कि आप खुद राजी हो जाएंगे। जिस चीज़ के लिए आप बिलक रहे हैं, रो रहे हैं, हो सकता है वो आपके लिए बेहतर ना हो, लेकिन अल्लाह आपको कुछ ऐसा अता करेंगे, आप खुश हो जाएंगे, खुशनुदी आपको हासिल हो जाएगी। तो यहाँ पे इशारा मुकाम महमूद का है। सूरह ज़ुहा के अंदर भी अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं ना, वला सौफ़ युअतीका रब्बुका फतर्ज़ा, क्या करीब तेरा रब तुझे वो अता करेगा कि बस तू राजी हो जाएगा। हदीस में भी आता है कि अहले जन्नत के बारे में हदीस बयान की जाती है कि अल्लाह ताला अहले जन्नत से फरमाएगा, अहले जन्नत, वो कहेंगे बार बार तेरी जनाब में हाजिर है हमारे रब, और बार बार हाजिर हैं। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाएगा क्या तुम राजी हो गए, क्या तुम खुश हो गए। वो कहेंगे अल्लाह हमें क्या है कि हम खुश ना हो, सब चीजें तो तूने हमें अता कर दी, तूने हमें वो कुछ अता किया जो किसी के पास नहीं। अल्लाह फरमाएगा कि क्या मैं तुम्हें उससे भी अफजल चीज अता ना करूं। वो कहेगा ए रब उससे अफजल क्या है। वो फरमाएगा मैं तुम्हें अपनी रजा अता करता हूँ।
سو اس کے بعد وہ تم پر کبھی بھی ناراض نہیں ہوں گا. پہلے جنت کو جو ایک بڑی نعمت دی جائے گی اللہ کی رضا ہمیشہ ہمیشہ کے لیے. ایک اور حدیث میں آتا ہے کہ جب اہل جنت میں داخل ہو جائیں گے تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے تم کوئی چیز چاہتے ہو میں تمہیں مزید دوں. تو وہ کہیں گے کہ کیا تو نے ہمارے چہرے سفید نہیں کیے, کیا تو نے ہمیں جنت میں داخل نہیں فرمایا اور ہمیں آگ سے نجات نہیں دی. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرمایا کہ اس وقت اللہ اپنا حجاب اٹھا دیں گے, یعنی اپنا دیدار کروائیں گے. تو انہیں کوئی چیز عطا نہیں کی گئی ہوگی جو انہیں اپنے اللہ کے دیدار سے زیادہ محبوب ہوگی. یعنی ان کو لگتا ہوگا جنت میں کہ ہمیں ہر چیز مل رہی ہے, مزید کی گنجائش نہیں. جب اللہ کا دیدار کریں گے, اللہ کا محبوب کا دیدار کریں گے, ایسے جیسے ہم چاند کو دیکھتے ہیں تو کہیں گے سبحان اللہ, اس سے بہتر تو کوئی چیز ہی نہیں ہے. یہ اس دنیا کی, جنت کی دنیا کی سب سے خوبصورت چیز ہے. ٹھیک ہے, وہاں پہ ہم جیسے جیسے نعمتیں ملتی جائیں گی ہمیں لگے گا یہ آخری خوبصورت نعمت ہے, لیکن اللہ اور نعمتیں عطا کرتے جائیں گے انسانوں کو. تو کیا دل نہیں چاہتا کہ ایسی جگہ پہ جایا جائے؟ دل کرتا ہے نا. تو پھر ہم کیا کریں کہ ہم دنیا کی آسائشوں اور دنیا کی زندگی کی جو نعمتیں ہیں اس پر راضی ہو کر آخرت کو نہ بھولیں. بتا دیا ولا تمدن, اور نہ ہرگز اب آپ دراز کریں. مد یا مدو کا مطلب ہوتا ہے کھینچنا, لمبا کرنا. ٹھیک ہے, اس کا مطلب ہے کہ نہ آپ دراز کریں, نہ آپ ٹکا کر اپنی آنکھوں کو ٹکائے رکھیں, آئی نہیں کا اپنی دونوں آنکھیں, یعنی آپ اپنی دونوں آنکھوں کو ٹکائے نہ رکھیں, اپنی دونوں آنکھوں کو دراز نہ کریں. الاما, طرف اس کے جو متعنا فائدہ دیا ہم نے بھی, ساتھ اس کے ازواج مختلف لوگوں کو, منہم ان میں سے, زہرت الحیات دنیا, دنیا کی زندگی کی رونق کے لیے. اللہ کہتے ہیں بعض اوقات ایسا نا دوسروں کے سرشے دیکھ کر للچانے لگتا ہے دل اندر ہی اندر, اور پھر دیکھتے ہیں کاش ہمارے پاس بھی یہ ہو, اور پھر بار بار اس کو دیکھتے ہیں, ٹکا کے دیکھتے رہتے ہیں, ٹک ٹکی باندھ کر دیکھتے رہتے ہیں, اور حرص کی شوق اور حرص کی انداز میں اپنی آنکھوں کو پھیلائے رکھتے ہیں. ٹھیک ہے, تو اسے پتہ چلتا ہے کہ دیکھنے پر بندی نہیں ہے کہ آپ کسی کے سائشے دیکھیں نہ دیکھیں, لیکن اس طرح سے نہ دیکھیں کہ آپ کے اندر ہوس, حرص اور شوق پیدا ہونے لگے. ٹھیک ہے, اس سے پھر آپ کی زندگی ڈسٹرب ہو جاتی ہے. اللہ کہتے ہیں ہم نے ان میں سے کچھ لوگوں کو دنیا کی زندگی دے دی, سب کو نہیں دی. بہت سے ایسے لوگ کافر دیکھیں گے جن کی دنیا کی زندگی بڑی ڈسٹرب ہے. تو کچھ لوگوں کو اللہ نے دنیا میں بہت کچھ دیا, اب ان کی طرف دیکھ کر ہم اپنا دل خراب نہ کریں. لنفتنہم, اللہ نے ان کو کیوں دیا تاکہ ہم آزمائیں انہیں, فیہ اس میں, ورزق اور رزق ربی کا, آپ کے رب کا, خیر بہتر, ابقا اور زیادہ باقی رہنے والا. تو دنیا کا مال, دنیا کی زندگی کا دھوکہ ہے. ٹھیک ہے, اور اصل میں یہ زن کا ہی اندر آ جاتا ہے کہ ان کو بہت کچھ دے دیا اور وہ مزید پانے کی خواہش میں رہتے ہیں. اللہ کہتے تیری رب کا رزق, اس سے مراد حلال رزق, یعنی تم ٹینشن کیوں لیتے ہو, تمہیں اللہ اپنی طرف سے رزق عطا کریں گے, حلال روزی عطا کریں گے, اور آخرت میں حلال روزی کمانے کا اجر بھی ملے گا, اور دنیا کے اندر وہ نعمتیں دی جائیں گی جو برکتوں والی ہوں گی. اب کیا کہا, اگر چاہتے ہو نا کہ تمہیں حلال رزق دیا جائے, حلال روزی دی جائے, رزق چاہتے ہو تو کیا کرو, وَأْمُرْ أَهْلَكَ, حکم دیجیے اپنے گھر والوں کو, بِالصَّلَاةِ, نماز کا, وَاسْتَبِرْ, اور قائم رہیے, عَلَيْهَا, اس پر. آج ہمارے گھروں کے اندر تنگی کیوں ہے, معیشت کیوں تنگ ہو گئی ہے, نمازوں کا اہتمام ہی نہیں کیا جاتا, نمازیں قائم ہی نہیں کی جاتی. اب واضح حکم آ گیا, اگر چاہتے ہو رزق کی فراوانی ہو, اگر چاہتے ہو سکون ہو زندگی کے اندر, تو کیا کرو, اپنے گھر والوں کو بھی نماز کا حکم دو, یہ نا اکیلے ہی پڑھتے رہو. پورا گھرانہ دین پہ عمل کرنے والا ہوگا تو برکتیں آئیں گی. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے ایک انسان کی غلطی کی وجہ سے بھی آفت آ جاتی ہے, یا ایک انسان کے عمل نہ کرنے کی وجہ سے آفت نہیں چلتی, ایسا بھی ہوتا ہے. اور بعض اوقات ایک انسان کی وجہ سے بڑی
खैर आफियत वाला माहौल बन जाता है। तो ये अल्लाह की मशीयत पे डिपेंड करता है। ला नस्अलुका रिज़्क़ा, हम सवाल नहीं करेंगे आपसे रिस्क, हम किसी रिस्क का आपसे सवाल नहीं करते। यानी आपकी जिंदगी का मकसद ये नहीं होना चाहिए कि आप इधर रिस्क कमाने के लिए आए हैं। ये बात बहुत सी गुत्थियों को सुलझाती है। हर बंदा कमाने के पीछे भाग रहा है कि ये भी मिल जाए, वो भी मिल जाए, ये चीज़ हो जाए, इस तरह से अर्निंग हो। अल्लाह कहती है हम तो आपसे किसी रिस्क का सवाल ही नहीं करेंगे, कितना कमाया, कितना खाया, कितनी जायदाद बनाई, कितने घर बनाए, किसी किस्म का सवाल नहीं होगा। तुम्हारी दुनिया का, जिंदगी का मकसद ये नहीं है। जिंदगी का मकसद क्या है? अल्लाह की इबादत। ठीक है, अल्लाह ताला के साथ किसी को शरीक ना ठहराना और नमाजों का एहतमाम करना। तो इसलिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ना कि अपनी औलाद को नमाज का हुक्म दो जब वो 7 बरस के हों, और इन्हें इसकी वजह से मारो जब वो 10 बरस के हों, और आपस में इनके बिस्तर अलग कर दो। यानी दुनिया, आपके घर वाले दुनियादारों के ऐशो आराम की तरफ निगाहें बढ़ाने की बजाय नमाज की तरफ बढ़े, क्योंकि ये चीज़ उनके और उनके रब के दरमियान ताल्लुक को जोड़ेगी और फिर हलाल रोज़ी की वजह भी बनेगी। और हलाल रोज़ी चाहे कितनी ही थोड़ी क्यों ना हो, सब्र और किनात का जज्बा पैदा करती है। जो हलाल रोज़ी होती है ना, वो इंसान को सब्र करने और किनात, यानी जितना है उस पर राज़ी होने का दर्स देती है। और असल गिना, असल मालदारी यही है। क्या? सब्र और किनात। मालो दौलत से इंसान मालदार नहीं होता, ठीक है, मालो दौलत से नहीं मालदार होता। दिल जिनका बड़ा हो, दिल जिनका पुरसकून हो, दिल जिनका अल्लाह के याद में मशगूल हो और वो सुकून में, असल में मालदार वही है। वला आकिबतुल तक़वा, और आकबत किसके लिए? तकवा वालों के लिए। यानी यहाँ पे जो अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें बात सिखा रहे हैं, ये समझा रहे हैं, आपसे रोजी कमाने का सवाल नहीं होगा बल्कि इबादत का सवाल होगा। क्योंकि वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, कि अल्लाह ताला ने फरमाया कि मैंने जिन्नों और इंसानों को किस लिए पैदा किया? इबादत के लिए। और आगे कहा मा उरीदु मिनहुम मिन रिज़्क़िन वमा उरीदु अन युतइमून। सो ज़ारियात में आता है ना 56 से 58 तक। अल्लाह कहते हैं कि ना इनसे मैं कोई रिस्क चाहता हूँ, ना ये चाहता हूँ कि वो मुझे खिलाएं। इन्नल्लाहु हुवर रज़्ज़ाक़ु ज़ुल क़ुव्वतिल मतीन, बेशक अल्लाह बेहद रिस्क देने वाला, ताकत वाला, निहायत मजबूत है। इंसान की बेसब्री, इंसान का बुखल, इंसान की हिर्स का इलाज क्या है? नमाज की हिफाजत और उस पर इस्तकामत। फिर सुनिए, इंसान की बेसब्री, इंसान की बखील वाली जो कैफियत है, इंसान का हवस और हिर्स कौन ख़त्म करेगा? नमाज, इस्तकामत के साथ। हदीस में आता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तिरमिज़ी की हदीस है कि अल्लाह ताला फरमाता है, क्या इब्ने आदम, मेरी इबादत के लिए पूरी तरह फारिग हो जा, मैं तेरा सीना गिना से भर दूंगा, यानी तुझे मालदार कर दूंगा। ठीक है, मेरी इबादत के लिए पूरी तरह फारिग हो जा। अब यह है कि हम इबादत तो दौड़ा दौड़ी में करते हैं। अजान हुई है ना, जल्दी जल्दी में नमाज पढ़ लूँ, 4 फर्ज पढ़े और जाए नमाज तय किया और उठे और फिर जिंदगी में मसरूफ। यानी हम इबादत के लिए फारिग नहीं होते, हम इबादत से फारिग होते हैं दूसरे कामों के लिए। उल्ट है। इसीलिए हमारे सीने में ज्यादा पाने की ख्वाहिश, हर वक्त ऐसा लगता है जैसे हम गरीब हैं। यकीन जाने बैग पैसों से भरा होता है, लेकिन फिर भी लगता है हम गरीब हैं, हमारी पूरी नहीं पड़ेगी, हमारे पैसे कम पड़ जाएंगे। हालांकि अल्लाह तो कादिर है खजूर को पूरी चंद खजूरें पूरे काफिले को खिलाने में, तो क्या आज भी मुआजिज़ात हो सकते? यकीन का लेवल कम है, इबादत में कमी है। तो अल्लाह कहते हैं इब्ने आदम मेरी इबादत के लिए फारिग हो जा, मैं तेरा सीना गिना से भर दूंगा, तुझे मालदार कर दूंगा और तेरी फकीरी दूर कर दूंगा। अगर तूने ऐसा ना किया तो मैं तुम्हारे दोनों हाथ मशगूलियत से बांटूंगा, तुम हर वक्त कमाने के पीछे दौड़ोगे, कभी कोई काम, कभी कोई काम, कभी कोई काम, और तेरी फकीरी दूरी दूर
نہیں کروں گا. اللہ اکبر. آج بالکل سیم سین یہی ہو رہا ہے کہ ہماری فقیری دور ہو رہی. ہم بیزی، بہت بیزی ہیں، پھر بھی کچھ بھی نہیں کما رہے. یعنی جو کماتے ہیں وہ ایک دن میں اڑا دیتے ہیں. دراصل پیچھے بیک پہ غلطی کیا ہے؟ نماز نہ پڑھنا، اللہ کی عبادت کے لیے فارغ نہ ہونا، اللہ سے گفتگو نہ کرنا، اللہ سے بات چیت نہ کرنا. اور کہا والعاقبۃ للتقویٰ، یعنی چاہے دنیا میں ان کے دن تکلیف سے گزریں مگر آخرت میں ان کے لیے ہمیشہ رہنے والے عیش و آرام انہی کا حصہ ہے. حدیث میں آتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جس شخص کی فکر صرف آخرت ہو، اللہ اس کی دولت مندی اس کے دل میں رکھ دیتا ہے. یعنی اس کو لگتا ہے میں بڑا دولت مند انسان ہوں، اس کو فیل ہوتا ہے کہ مجھے کسی کے پیسے کی ضرورت نہیں، مجھے کسی کے آگے ہاتھ لانے کی ضرورت نہیں. اللہ اس کے سارے معاملات جمع کر دیتا ہے اور دنیا اس کے پاس ذلیل ہو کر آتی ہے. یعنی وہ دنیا کی فکر چھوڑ دیتا ہے، دنیا اس کے قدموں میں آ جاتی ہے. جس کی فکر صرف دنیا ہو، اللہ اس کا فقر اس کی آنکھوں کے سامنے رکھ دیتا ہے. اس کو ہر وقت لگتا ہے میں غریب ہی غریب ہوں، غریب ہی غریب. اس کے تمام معاملات بکھیر دیتے ہیں. دنیا اسے اتنی ہی ملتی ہے جو اس میں اس کے مقدر میں ہے، لیکن وہ اپنا ایمان زیادہ پانے کی وجہ سے، دنیا پانے کی وجہ سے خراب کر بیٹھتا ہے. ٹھیک ہے، سمجھ کے آئی؟ دنیا آخرت دونوں میں اچھا انجام کس کا ہے؟ تقویٰ کا. پھر مزید اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وقالو، اور کہتے ہیں، کون کہتے ہیں؟ لوگ کہتے ہیں لولا، کیوں نہیں، یاتینا، وہ لاتا ہمارے پاس، بیایتین، کوئی نشانی، میں ربی، اپنے رب کی طرف سے. یہ نبی اپنے رب کی طرف سے کوئی نشانی کیوں نہیں لاتا؟ اولم تأتہم، کیا بلا نہیں آئی ان کے پاس، بینۃ، واضح دلیل، ما جو فی الصحف الاولی، صحیفوں میں ہے پہلے. اللہ کہتے ہیں یہ تو ان کا طریقہ ہے کہ نشانیاں مانگتے رہتے ہیں. ان کو خود سوچنا چاہیے کہ کیا پہلے لوگوں کے صحیفے نہیں آئے تھے، ان کی نشانیاں نہیں آئی تھی، کیا انہوں نے ایمان لایا؟ تو جو ایمان لاتے ہیں ان کو دلیلوں کی، اس طرح کی معجزات کی ضرورت نہیں پڑتی. اللہ ان کے دلوں کو خود بدل دیتے ہیں. وہ قرآن کی کسی بھی آیت کی، یعنی شرعی آیت کے سوا بھی اپنے دل میں قرآن کی محبت ڈال بیٹھتے ہیں. ولو اگر انا، بے شک ہم، اہلکناہم، ہلاک کر دیتے ہم انہیں، بعذاب، ساتھ اسی عذاب کے، من قبل، سے پہلے، لقالو، البتہ وہ کہتے. اللہ کہتے ہیں اگر ہم ان کو کسی بھی عذاب میں مبتلا کر کے ہلاک کر دیتے نا، تو وہ کیا کہتے؟ کیا کہتے؟ لولا، کیوں نہ، ارسلت، بھیجا تو نے، الینا، ہماری طرف، رسولن، کوئی رسول، فنتبع، تو ہم پیروی کرتے، پس نتبع، پیروی کرتے ہم، آیاتی کا، تیری آیات کی، من قبل، اس سے پہلے، ان کے، نذیلا، ہم ذلیل ہوتے، ونحزا، ہم رسوا ہوتے. یعنی وہ کہیں گے اپنی حجت اپنے لیے بہانہ گڑنے کے لیے، جب ان کو قیامت کے دن کہا جائے گا تو وہ کہیں گے کہ اللہ تو نے ہمیں عذاب میں کیوں مبتلا کیا، ہمارے لیے انبیاء مبعوث کرتا، ہم اس کی پیروی کرتے، اب ہمیں پتہ ہی نہیں تھا کہ کیا کام کرنے ہیں، تو ہمیں اسی لیے تو ہم عذاب میں مبتلا ہو رہے ہیں، ہم ذلیل ہو رہے ہیں، ہم رسوا ہو رہے ہیں. کیوں نہ ہمیں تو نے بتایا. اس لیے اللہ بار بار ریمائنڈر دیتے ہیں تاکہ انسانوں کو یاد رہے کہ میری نصیحت بار بار بتائی جاتی ہے، بار بار کہی جاتی ہے، انسان بھولے نہ. کل، کہہ دیجیے، کل، سب کے سب، متربص، انتظار کرنے والے ہیں، فتربصوا، تو تم بھی انتظار کرو. اب کہاں یہاں پہ کہا جا رہا ہے کہ پہلی کتابوں میں موجود دلائل تمہارے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے کے لیے کافی ہیں، لیکن اگر تمہیں یہ چیز کافی نہیں، تم اپنی مرضی کی نشانی دیکھنے پر اصرار کر رہے ہو، تو پھر ٹھیک ہے، بیٹھ کے انتظار کرتے رہو، جب آئے گی تو دیکھ لینا. ٹھیک ہے، متربص، متربص، انتظار کرنے والے ہیں، فتربصوا، تو تم بھی انتظار کرو. فستعلمون من اصحاب الصراط، بس ان کریم تم جان لو گے کون ساتھی ہے الصراط، راستے، السوی، سیدھے کے، ومن اہتدی، اور کس نے ہدایت پائی. ٹھیک ہے، اب یہ ہے کہ برا انجام تم ان قریب دیکھ لو گے کہ تمہیں پتہ چل جائے گا اس دنیا کے اندر ہی کہ کون ٹھیک ہے کون غلط ہے. اب تاریخ شاہد ہے کہ بہت جلد کفار کو مسلمانوں کا راہ راست پر ہونا پتہ چل گیا، اور بدر کے دن ان کو جو اسلام نہیں لائے تھے
وہ مسلمان نہیں ہوئے تھے تو وہ مارے گئے, ان کو تب مرتے پتہ چل گیا ہوگا. ابو سفیان ایمان لایا, خالد بن ولید ایمان لائے, ان کو پتہ چل گیا کہ سیدھا رستہ کون سا ہے. پھر اسی طرح بعد میں عرب میں شام, عراق, ایران, مصر اور پھر زمین کے مشرق و مغرب پر اسلام کا غلبہ آیا. لوگوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا کہ اللہ کی بات پوری ہو گئی ہے, اور قیامت سے پہلے لوگوں کو یقین ہو گیا کہ یہ دین سچا دین ہے اور یہ سیدھے رستے پر ہے. اس لیے جب کوئی آپ کی بات نہیں مانتا, آپ کو ریجیکٹ کرتا ہے, آپ کو توڑتا ہے, آپ کو پریشان کرتا ہے, تو اس وجہ سے آپ اپنی زندگی کو نہ روکیں. اللہ اس دنیا کے اندر یہ بات دکھا دیتا ہے کون سچا ہے کون جھوٹا ہے. ٹھیک ہے, یہ اللہ کا وعدہ ہے ان لوگوں کے ساتھ بھی جو پہلے گزرے اور ہم لوگوں کے ساتھ بھی. ٹھیک ہے, اللہ نے یہ وعدہ ہمارے سامنے اس لیے رکھا کہ مجھ سے کانٹیکٹ کرو, مجھ سے بات تو کرو, میرا نمبر تو لو, مجھے کال تو ملاؤ. ہم کال ملاتے نہیں تو کہتے ہیں اللہ کا رسپانس کیوں نہیں آتا, اللہ کا جواب کیوں نہیں آتا. ٹھیک ہے, نہ اللہ کو کوئی میسیج بھیجتے ہیں, نہ اللہ کے ساتھ بات چیت کرتے ہیں. تو شروع میں چونکہ ہمیں عادت نہیں ہوتی, ہمیں اپنے آپ کو تھوڑا سا بات کرنے والا پرزہ اپنے اندر ڈالنا چاہیے. پھر اللہ سے گفتگو ہم کریں اور اللہ کے ساتھ لاڈیاں کریں, اللہ سے باتیں کریں. پھر اللہ کو کہیں کہ اللہ مجھے نیک انسان بنا, مجھے پکا سچا نمازی بنا, میرے رزق میں اضافے کا سبب بن جا. اے اللہ میں تجھ سے دعا چاہتا ہوں, مجھے سیدھا رستہ دکھا, ایسا رستہ جو انبیاء کا ہے, ایسا رستہ جو رسولوں کا ہے, جو صحابہ کا ہے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. الحمدللہ اللہ تعالیٰ کے فضل اور کرم سے ہم آج ایک اور جز اپنا مکمل کر چکے ہیں. اللہ ہم سب کا حامی ناصر ہو, ہمیں مزید شوق و جذبے کے ساتھ سیکھنے کی توفیق عطا کرے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. سبحانک اللہم و بحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پاسبل ہے کہ کل ہم فرائیڈے کلاس کے اندر قرآن پارٹی کا ارینج کریں, اور اس میں آپ سب اپنے گروپ لیڈر سے پوچھیں کہ اس پارٹی کو آپ نے کیسے اٹینڈ